ماشاءاللہ جی اس وقت موسم چیک کریں کتنا خوبصورت ہو گیا الحمدللہ. یہ پارک ہے جو کہ میں جب آؤں گا تو اب یہاں پر جو کہ وہ گھوموں گا. ماشاءاللہ چیک کریے, یہ چیک کریں کتنا خوبصورت ہو گیا الحمدللہ. یہ سائڈ زیادہ خوبصورت ہے یار, ادھر جو کہ وہ نمبلی ہے لیکن یہاں پر زیادہ جو کہ وہ بارش. ہاں جی اشتیاق بھائی, اتنی یہ بڑی برف ہے تو ابھی اشتیاق بھائی اس کا کیا کریں گے؟ توڑیں جلدی سے اور جوڑیں گے. پاکستان زندہ آباد زندہ. اب میرے بھی مار. اچھا ٹرائی کر, ٹرائی کرنے دے. آپ دیکھیں کیسے برف ٹوٹتی ہے. میں نے بھی کیسے ٹوٹتی. اچھا یہ ہتھوڑا ہے اور اس سے اب برف کا بالا باری. ایک یہ آیا جی. اور سناؤ ٹھیک ہو بھائی؟ اچھی بات ہے نا, بڑا کنٹرول ہے. یہ دیکھیں اب یوٹیوب ابھر رہے ہیں, پانی رہا گیا. اے سلمان بھائی موبائل چکن یوز کر رہے ہیں. شاہ بھائی نے بہت زور سے چکن بول لگائے. یہ شرارتی بچہ ہے. سونا امر بھائی دیا ہے, میں تھوڑا دے کے آیا ادھر بات. تو ابھی اس کو بند کرتے ہیں جی. تو یہ جو کہ میری ویڈیو تو نہیں تھی لیکن بس میں نے ویسے ہی جو کہ وہ ویڈیو بنا دی. تو انشاءاللہ میں جو کہ گاؤں جاؤں گا وہاں بس کون سا جو کہ مزے کریں گے. آج یہ بلاگ بھی نہیں تھا یہاں پھر انشاءاللہ اپلوڈ کروں گا. اشتیاق بھائی نے نا یہ ہر طرف جو کہ برف برف ہو گئی ہے. میرے خیال سے کوئی چار پانچ کلو, پانچ کلو ہوگی برف. بڑا ٹوٹا جو تھا پانچ کلو تھا اور باقی جو کہ وہ ڈھائی کلو کا ٹوٹا تھا. وہ جو گاڑی ہے اس میں جو کہ وہ برف آئی تھی. تو اشتیاق بھائی نے بہت ہی جو کہ زور سے لگائی تھی لیکن میرے خیال سے نا میں میرے میں اتنا دم نہیں ہے کہ میں اتنی زور سے لگاؤں. یہ ایسے